मोहतरम नाजरीन, गुज़िश्ता किस्से हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद और उनके बाद नबूवत का मनसब संभालने वाले हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के अहवाल का जिक्र किया था। यह उसका दूसरा हिस्सा है। हमने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की इब्तदाई हालात, उनके आसार और कदीम हवालों के साथ साथ जदीद मुहक्किकीन की काविशों का जिक्र किया था। आज की ज़ेर नज़र वीडियो में उनसे वाबस्ता दीगर हालात पेश किए जा रहे हैं। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़ससुल अंबिया की ये 13वीं किस्त। मगर नए आने वाले साथियों से दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल तलहा फिल्म्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। नाज़रीन ग्रामी, कहा जाता है कि शीस अलैहिस्सलाम मक्का में रहते थे और ताहयात हज की रसूम अदा करते रहे। उन्होंने इन सहाइफ को जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और शीस अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुए थे इकट्ठा किया और अपने तर्ज अमल के मुताबिक मुनज़्ज़म किया। उन्होंने खाना काबा को पत्थर और चिकनी मिट्टी से बनाया। यहाँ ये अमर पेश नज़र रखा जाए कि खाना खुदा की बुनियाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने रखी थी। फिर तूफ़ान नू में काबा के आसार मिट जाने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की तरफ से काबतुल्लाह को असर नौ उस्तवार करने का वाक़या सबसे नुमाया है। ताहम काबा को पत्थर और चिकनी मिट्टी से मजबूत करने में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के किरदार का भी जिक्र मौजूद है। एक सवाल जो आम लोगों के जहनों में पैदा होता है यह है कि क्या हज़रत शीस अलैहिस्सलाम मक्का में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी पहले आए थे? क्योंकि तासुर यही है कि मक्का में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आमद से कब्ल कोई ज़ीरू न था। इसका जवाब ज़रा मुफस्सिल है, मगर पूरा पस मंज़र बयान किए बगैर बात वाज़ेह न होगी। कुरान मजीद की सूरह अल-अनआम में अल्लाह ताला ने मक्का मुकर्रमा को उम्मुल कुर्रा यानी इंसानी बस्तियों की माँ कहा है और सूरह आले इमरान में मक्का मुकर्रमा में कायम खाना खुदा को लोगों के लिए अव्वलीन इबादत गाह कहा है। बेशक सबसे पहला घर जो लोगों की इबादत के लिए बनाया गया वही है जो मक्का में है, बरकत वाला है और सारे जहां वालों के लिए मरकज़े हिदायत है। खाना काबा की पहली तामीर मलाइका ने की और फिर जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन मक्का पर तशरीफ़ लाए तो उन्होंने इसकी दोबारा तामीर की। हज़रत उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद रिवायत करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अबुल बशर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए आदम, आसमान पर जो मेरा घर है इसकी सीध में ज़मीन पर मेरा एक घर बनाओ, फिर तुम और तुम्हारी औलाद इसका तवाफ़ करो जिस तरह फरिश्ते मेरे अर्श का तवाफ़ करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम व हव्वा अलैहिस्सलाम की तरफ जिब्रील अमीन को भेजा और हुक्म दिया कि दोनों मिलकर मेरा घर बनाओ। इस हुक्म पर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर काबा की जो तूफ़ान नू अलैहिस्सलाम तक कायम रही। तूफ़ान नू के वक्त खाना काबा की जगह ऊंचे टीले की तरह रह गई और इसके आसार मिट गए। लोगों को इतना तो याद था कि इस जगह खुदा का घर हुआ करता था, मगर इसकी असल जगह के बारे में कोई यकीन और एतमाद से नहीं कह सकता था। काबे की जगह एक सुर्ख टीला उभर आया था जिस पर सैलाब का पानी चढ़ता रहता। लोग इतना जानते थे कि यह काबा का मुकाम है, लेकिन वो जगह तयन करने से कासर थी। मजलूम और पनाह के मुतलाशी दूर दराज इलाकों से वहां आते और कुर्बो मुसीबत से निजात के लिए दुआएं करते जो मुस्तजाब होती। बेमुराद आते और बामुराद होकर जाते। लोग इस जगह का हज भी करते थे। इस तफसील से ये अंदाज़ा किया जा सकता है कि ये लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और शीस अलैहिस्सलाम ही की नस्ल से थे जो खुदा की वहदानियत पर यकीन रखते थे और इबादत की गर्ज से कशां कशां चले आते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने तक काबा इसी हाल में रहा। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और बीबी हाजरा उस मैदान में आकर ठहरे और उनकी वजह से यहाँ कुछ आबादी हो गई, तब हज़रत हाजरा के इंतकाल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि आप हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को साथ लेकर यहाँ इमारत काबा बनाएं। इसकी निशानी इस तरह कायम फरमाई कि एक बादल का टुकड़ा भेजा गया ताकि इसके साए से काबा की हद मुकर्रर कर ली जाए।
حضرت جبریل علیہ السلام نے اس سائے کی مقدار خط کھینچا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس خط پر یہاں تک زمین کھودی کہ بنیاد حضرت آدم علیہ السلام نمودار ہو گئی اور اس بنیاد پر عمارت بنائی۔ قرآن مجید کی سورۃ الحج میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، اور جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے بیت اللہ کی جگہ کا تعین کر دیا کہ میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہرانا، اور میرے گھر کا طواف کرنے والوں اور قیام کرنے والوں اور رکوع کرنے والوں اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک و صاف رکھنا، لہٰذا حضرت شیس علیہ السلام کا اپنی زوجہ کے ساتھ مکہ مکرمہ میں رہنا اور بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنی زوجہ اور فرزند کو جنگل بیابان میں چھوڑ کر آنا ممکن ہے۔ حضرت شیس علیہ السلام کے فرزند کا نام قینان تھا، دوسرے بیٹے کا نام انوش تھا۔ حضرت شیس علیہ السلام لوگوں کو نصیحت فرمایا کرتے تھے کہ سچا مومن وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو پہچانتا ہو، نیک اور بد کو جانتا ہو، بادشاہ وقت کا حکم بجا لاتا ہو، والدین کی حقوق ادا کرتا اور ان کی خدمت کرتا ہو، صلح رحمی کرتا ہو، غصے پر قابو رکھتا ہو، محتاجوں اور مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہو، گناہوں سے پرہیز کرتا ہو، مصیبت کے وقت صبر کرتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتا ہو۔ کتب تواریخ میں درج روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کے انتقال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بیٹے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنے قریب بلایا اور نصیحت فرمائی کہ اے میرے سعادت مند برخوردار، تم میرے جانشین بنو گے، چنانچہ تم تقوی اختیار کرو اور جب بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو تو اس کے ساتھ اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ضرور کیا کرو، کیونکہ میں نے ان کا نام عرش پر اس وقت دیکھ لیا تھا جبکہ میں روح اور مٹی کی درمیانی حالت میں تھا۔ پھر میں نے تمام آسمانوں کا چکر لگایا تو بارگاہ رب العزت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان محبوبیت کا یہ عالم دیکھا کہ نام پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کو اتنا پیارا ہے کہ آسمانوں میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں یہ نام مبارک نہ لکھا ہو۔ میرے رب نے مجھے جنت میں رکھا تو میں نے جنت میں کوئی محل، کوئی بالا خانہ، کوئی دریچہ ایسا نہ دیکھا کہ جس پر اسم محمد تحریر نہ ہو، لہٰذا تم بھی کثرت کے ساتھ ان کا ذکر کیا کرو، کیونکہ فرشتے بھی ہر وقت اور ہر آن ان کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث ہے، انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ کی طرف سے 1,24,000 انبیاء مبعوث کیے گئے، جن میں سے 313 رسول تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہو کر یہ بھی فرمایا، اے ابو ذر، 4 رسول سریانی تھے، یعنی آدم علیہ السلام، شیس علیہ السلام، نوح علیہ السلام اور حنو علیہ السلام، اور 4 عربی تھے، یعنی ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، شعیب علیہ السلام اور تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بنی اسرائیل کے پہلے نبی موسیٰ علیہ السلام اور آخری عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے 100 صحیفے اور 4 مصحف نازل کیے، 50 صحیفے حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے اور ان کے جانشین شیس علیہ السلام پر، 10 ابراہیم علیہ السلام پر اتارے جو تمام امثال پر مشتمل تھے۔ اخنوخ علیہ السلام پر 30 صحیفے نازل ہوئے۔ تورات، انجیل، زبور اور فرقان یعنی قرآن مجید 4 مصاحف ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کے مصاحف میں نسائے و عبر ہیں۔ قصص الانبیاء میں علامہ ابن کثیر نے تحریر کیا کہ جب حضرت شیس علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بھی اپنے فرزند انوش کو معاملات سپرد کر دیے۔ انوش کے بعد اس کا ولی عہد کینان بنا، اس کے بعد کینان کا فرزند محلائل ان کا جانشین بنا۔ ایرانی اجمی لوگ انہی کے بارے میں خیال رکھتے تھے کہ یہ 7 ولایتوں کے بادشاہ بنے، اور یہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے جنگلات کا صفایا کر کے شہروں قلعوں کی بنیاد ڈالی، اور انہوں نے ہی شہر بابل اور شہر سوس آباد کیے۔ ابلیس اور اس کے لشکریوں، جنوں وغیرہ کو بھی مار مار کر انسانی آبادی سے بھگا کر ویرانوں اور گھاٹیوں میں دھکیل دیا۔ ان کا ایک بڑا تاج بھی تھا اور وہ لوگوں کو واعظ بھی فرماتے تھے۔ ان کی بادشاہی 40 سال رہی۔ جب وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے فرزند اخنو کو اپنا جانشین مقرر کیا
اور انہیں مختلف کاموں کی انجام دہی کے حوالے سے وصیت کی۔ مشہور اقوال کے مطابق یہی اخنوق حضرت ادریس علیہ السلام تھے۔ حضرت شیس علیہ السلام کے بعد اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ حضرت شیس علیہ السلام کی وفات 912 برس کی عمر میں ہوئی اور ان سے منسوب مزارات 3 مختلف مقامات غزہ، عراق کے شہر موصل اور ایودھیا بھارت میں بیان کیے جاتے ہیں۔ ان تینوں میں سے کس میں حضرت شیس علیہ السلام مدفون ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ موصل میں قائم مزار کو عراق جنگ کے دوران شدید نقصان پہنچا۔ بعض روایات کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کا مکہ مکرمہ میں انتقال ہوا اور وہ وہیں سپرد خاک کیے گئے، جبکہ ایک خیال یہ بھی ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کا مزار لبنان کے ایک گاؤں شیس نبی میں ہے، جہاں ان کے نام سے ایک مسجد بھی قائم ہے۔ 13ویں صدی عیسوی اور بعد میں آنے والے عرب جغرافیہ دانوں کی روایت کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کا مزار فلسطین کے شہر رملہ کے شمال مشرق میں واقع ایک گاؤں بشیش میں تھا۔ بشیش 2 الفاظ بیت اور شیش کا مجموعہ ہے، جس کا مطلب ہے کہ خانہ شیس علیہ السلام۔ 1948 میں اسرائیل کے مارز وجود میں آنے کے وقت یہ گاؤں غیر آباد ہو گیا تھا، لیکن آج بھی یہاں 3 کونوں والا مینار حضرت شیس علیہ السلام کے مزار پر قائم ہے۔ ان کے فوت ہونے کے بعد ان کے بیٹے انوش ان کے جانشین ہوئے۔ ان کی آخری آرامگاہ سے ایک اور بھی بیان ہے کہ شیس کوہ ابو قبیس کے غار میں اپنے والدین کے پاس دفن ہوئے۔ انہوں نے 912 سال کی عمر پائی۔ ناظرین محترم، اس کے ساتھ ہی قصہ شیس علیہ السلام مکمل ہوا۔ قصص الانبیاء کا سلسلہ جاری ہے۔ اللہ کی ان برگزیدہ ہستیوں سے متعلق اہم نکات اور احوال جاننے کے لیے ہماری آئندہ ویڈیوز کا انتظار کیجیے۔ اس دلچسپ سلسلے سے لمحہ بلمحہ آگاہ رہنے کے لیے ہمارے اس چینل طلحہ فلمز کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا، تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز بھی اسی تسلسل سے آپ تک پہنچتی رہیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔